अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है सिस्टर आपके? अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल ठीक। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी। हम लोग सुलह हुदैबिया हमने पढ़ना स्टार्ट किया था, थोड़ा सा पढ़ पाए थे हम। और मैं ये चाह रही हूँ कि अभी हम उसी को रिपीट कर लेते हैं थोड़ा सा, क्योंकि आज हमारे पास कब टाइम होता है फ्राइडे को, क्योंकि सूरह कहफ की जो इन डेप्थ स्टडी है उसका भी हम एक पार्ट प्ले कर रहे होते हैं 520 ऑनवर्ड्स, तो इसको ही ऐसा करते हैं जो है रीड कर लेते हैं। अच्छा जी। बिस्मिल्लाह। सुलह हुदैबिया ज़िक़ादा सन 6 हिजरी। उम्रे हुदैबिया का सबब। जब जजीरा नुमाए अरब में हालात बड़ी हद तक मुसलमानों के मवाफिक हो गए तो इस्लामी दावत की कामयाबी और फतेह आजम के आसार रफ्ता रफ्ता नुमाया होना शुरू हुए, और मस्जिद हराम में जिसका दरवाजा मुशरिकीन ने मुसलमानों पर 6 बरस से बंद कर रखा था, मुसलमानों के लिए इबादत का हक तस्लीम किए जाने की तमहीदात शुरू हो गई। ठीक है। अब यही बता रहे हैं कि अरब में जो हालात जो है बहुत ज्यादा मुसलमानों के फेवर में हो गए थे। इतना मुश्किल वक्त मुसलमानों ने मदीना में जब गुजारा था, और कितनी जंगें हुई और कितना टफ टाइम, कितनी शहादतें हुई, उसके बाद जाके अल्लाह ताला ने मुसलमानों को इतनी बड़े लेवल पर कामयाबी दी, और पूरे अरब में मुसलमानों का एक असर रसूख कायम हो गया था। तो अब जाके यानी कि 6 बरस गुजरने के बाद अब आसार ये होना शुरू हो गए थे कि अब यानी कि एक तरह से हालात फेवरेबल हो गए थे कि मुसलमान वापस मक्का जा सकते हैं और उम्रा कर सकते हैं। अच्छा, अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मदीना के अंदर ये ख्वाब दिखलाया गया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम मस्जिद हराम में दाखिल हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाने काबा की कुंजी ली और सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम बस समेत बैतुल्लाह का तवाफ और उम्रा किया। फिर कुछ लोगों ने सर के बाल मुंडाए और कुछ ने कटवाने पर इक्तिफा की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम को इस ख्वाब की इत्तला दी तो उन्हें बड़ी मुसरत हुई, और उन्होंने ये समझा कि इस साल मक्का में दाखिला नसीब होगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम को ये भी बतलाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्रा अदा फरमाएंगे, लिहाजा सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम भी सफर के लिए तैयार हो गए। अच्छा, अब बता रहे कि मदीना में ही जब थे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो उनको ख्वाब आया कि वो सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम के साथ जो है मस्जिद हराम में दाखिल हुए, खाने काबा की चाबी ली और सबके साथ मिलके तवाफ और उम्रा किया। अब सोचिए, ये ख्वाब उनको बता रहे जिनका यानी कि जो मक्का से ही आए थे, जहाँ जो मक्का के ही बॉन्ड थे और मक्का से ही निकल कर यहाँ मदीना आ गए थे, तो अपने यानी कि अपने शहर जाने की जो खुशी होगी उनको कि हम वापस वहां जाएंगे, और वो भी वहां जो यानी कि सेंट्रल प्लेस है जहाँ पे खाने काबा है, तो उनकी तो खुशी का जो हाल होगा वो हम लोग सोच भी नहीं सकते कि फाइनली वो वहां पर वापस जाने की अब यानी कि प्लानिंग हो रही है। बल्कि ख्वाब भी आ गया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, तो अब तो पक्का पक्का जाना ही है हमने, क्योंकि नबियों का ख्वाब तो उनको भी दायरा पता थी बात के सच्चाई होता है। फिर जो है जब तवाफ कर लिया और उम्रा कर लिया, यानी ख्वाब जो आया था नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, तो उसी ख्वाब में फिर आगे आया कि कुछ ने अपने सर के बाल बिल्कुल मुंडा लिए, जैसे कि बिल्कुल खत्म कर लेते हैं सर के बाल, और कुछ ने कटवाने पर इत्तेफाक किया। फिर ये है कि ख्वाब की इतला दी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम को, तो जाहिर सी बात है बेइंतहा खुश हुए। और जो है उसके बाद फिर हाँ, फिर इस तरह से सफर की तैयारियां शुरू हो गई। मुसलमानों में रवानगी का ऐलान। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना और गिरदोपेश की आबादियों में ऐलान फरमा दिया कि लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा रवाना हो, लेकिन बेशतर एराब ने ताखीर की। इधर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने धुले कपड़े पहने, मदीने पर इब्ने उम्मे मकतूम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु या नुमैला लेसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अपना जानशी मुकर्रर फरमाया, और अपनी कस्वा नामी ऊँटनी पर सवार होकर यकुम दिकादा सन 6 हिजरी रोज दोशंबा को रवाना हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा उम्मुल मोमिनीन हजरत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी थी। 1400 और कहा जाता है कि 1500 सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम अहमर काफ थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसाफिराना हथियार यानी म्यान के अंदर बंद तलवारों के सिवा और किसी किस्म का हथियार नहीं लिया हुआ था।
ٹھیک ہے. اب یہاں پہ روانگی ہو رہی ہے مسلمانوں کی، اور جو ہے لیکن بتا رہے ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو یہ تو اعلان فرما دیا تھا کہ سب اب چلتے ہیں اور چل کے عمرہ کر لیتے ہیں، لیکن اکثر جو لوگ تھے ان میں سے انہوں نے تھوڑی ڈیلے کیا. اچھا، پھر بتا رہے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دھلے کپڑے پہنے اور ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یا نمیلہ لیسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، ان میں سے کسی کو پیچھے مدینہ میں جانشی مقرر کیا، اور اپنی قصبہ نامی اونٹنی پر سوار ہو کر فرسٹ ذی-القعدہ کو روانہ ہو گئے. اور ان کے ساتھ ام المومنین تھی حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور 1400 یا 1500 تقریباً اتنے سارے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ تھے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو ہے سفر کے لیے روانہ ہونے کی تیاریاں کر رہے تھے. اور ہتھیار کا بتا رہے ہیں کہ بس صرف اور صرف ان کے پاس میان کے اندر جو تلوار بند ہوتی ہے بس وہ لے کر گئے تھے، اس کے علاوہ کوئی ہتھیار نہیں لے کے گئے تھے اپنی پروٹیکشن کے لیے. ٹھیک ہے، تو یہاں تک ہی میرے خیال سے اس کو رکھتے ہیں. کل بھی ہم نے ادھر ہی پڑھا تھا، تھوڑا سا بس ریکیپ ہو گیا سمجھے. اب ہم لوگ کو عائشہ عامر صاحبہ کی ویڈیو پلے کرنی ہے سورہ کہف کی. 1 منٹ دے میں. ریت میں پڑھیں. اگر ہمیں بہت شوق ہے کہ ہمیں جو انٹرنیٹ سے چیز ملے دین کے بارے میں، اب ہم اس کو چیک کرنے کے لیے کہ وہ صحیح ہے کہ نہیں ہے، کسی نہ کسی کو ضرور میسج کریں، کیونکہ کسی کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ وہ اپنی پڑھائی، اپنا گھر، اپنی رسپانسبلٹیز کو چھوڑ کے ہر ایک کے سوال کا جواب دینے کے لیے اب اس کو دلیل کے ساتھ بات کریں. تو السلام علیکم، کیا حال ہے؟ گرمی تو نہیں لگی؟ کل آپ لوگوں کو جو گرمی لگی اللہ تعالیٰ اس پر آپ کو بہترین اجر دے. آپ لوگ کو آواز صاف آ رہی ہے یا نہیں آ رہی؟ آ رہی ہے فرید، اس وقت تو آ رہی ہے. ڈبل بھی ہو رہی تھی. نہیں، ان کی آواز، ویڈیو کی آواز میں ایک منٹ پلے کرتی ہوں، اگر نہیں آ رہی ہو تو بتائیے گا. گھر والوں کو ہم یہ دوبارہ سے کہہ رہے ہیں کہ آپ نے اپنے گھر کے دروازے کھول دیے، اللہ تعالیٰ آپ کو انشاءاللہ اس کا بہترین اجر دے گا. کبھی ایسی چلتا ہے اور کبھی ایسی نہیں چلتا، تو گھر والے پینک نہ ہوا کریں. اللہ تعالیٰ نے اتنا ہی الحمدللہ کرم کیا ہے کہ ہم اکٹھے ہو کر بیٹھ گئے ہیں اور ہم کچھ بات اچھی سیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو اللہ سے ہم مدد مانگتے ہیں، اور جب مشکل آ جاتی ہے تو مومن کا کام کیا ہوتا ہے؟ صبر کرنا. تو ہم صبر کر رہے ہیں. گھر والے جو ہیں وہ بالکل کسی قسم کی جو ہے وہ شرمندگی کا شکار نہ ہو. کچھ چیزیں آپ کے ہاتھ میں نہیں ہوتی ہیں، قدر اللہ کی مرضی ہے. اگر تھوڑا سا پسینہ نکل جائے گا تو کیلوریز برن ہو جائیں گے ثواب کے ساتھ. جہاں اتنا ورک آؤٹ کر کے پسینہ نکالنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں تو یہ مہینہ آپ کا ڈبل کیلوریز برن کر رہا ہے. روزہ بھی ہے اور آپ کا خوب پسینہ اگر نکلے گا تو یاد رکھیں بہت تیزی سے ویٹ لوز ہوگا. تو ایک انسینٹیو یہ بھی ہے. چلیے شروع کرتے ہیں. الحمدللہ رب العالمین وبہ نستعین ونصلی ونسلم علی خاتم النبیین امامنا وقدوتنا محمد ابن عبداللہ وعلی آلہ واصحابہ الکرام. اما بعد، اللہم لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم. اللہم علمنا ما ینفعنا وانفعنا بما علمتنا. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اللہم ثبتنا عند الموت بلا الہ الا اللہ. اے ہمارے اللہ، ہمیں ہماری موت پر کلمہ لا الہ الا اللہ پر ثابت قدم رکھیے. آمین یا رب العالمین. سورۃ الکہف کی آیت نمبر 13 ہم نے کل آلموسٹ سمجھ لی تھی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم نحن نقص نبأہم بالحق. ہم ہی تمہیں حق کے ساتھ یہ قصہ جو ہے وہ سنا رہے ہیں. انہم فتیۃ آمنوا بربہم، وہ نوجوان تھے کچھ جو اپنے رب پر ایمان لائے. وزدناہم ہدی، اور ہم نے ان کو ہدایت میں بڑھا دیا. نحن نقص کے اندر اسکالرز نے ایک بات اور بھی کہی ہے، وہ یہ کہ اللہ نے اسپیسیفکلی یہ کہا کہ اصل میں یہ قصہ کیا تھا یہ ہم سنا رہے ہیں. اس لیے آپ کو بتایا تھا کہ یہ قصہ کسی بھی آسمانی کتاب میں نہیں آیا. جو آخری آسمانی کتاب قرآن سے پہلے آئی تھی وہ انجیل تھی، اور انجیل عیسیٰ علیہ السلام پر آئی تھی.
اور آپ کو معلوم ہو گیا اب الحمدللہ کہ اصحاب کہف عیسیٰ علیہ السلام کے بعد کے دور کے نوجوان تھے. تو جب کتاب اللہ کی طرف سے آ چکی تھی تو اس کا مطلب ہے بائبل میں یہ قصہ آپ کو نہیں ملتا. اس لیے اللہ تعالیٰ خود فرسٹ ٹائم ہسٹری کے ایک واقعے کو قرآن کے اندر مینشن کر رہے ہیں. کہا کہ ہم تمہیں یہ واقعہ جو ہے صحیح طرح سے سناتے ہیں. ایکسکلوسیولی یہ چیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کی طرف سے بتائی گئی اور آپ کے ذریعے امت کو بتا دی گئی. تو آیت نمبر 13 تک کی تفسیر الحمدللہ ہم نے مکمل کی تھی. اب آیت نمبر 14 کو ہم سمجھنا شروع کریں گے اور کل کی ڈسکشن سے اگر آپ کو یاد ہوگا تو آیت نمبر 14 سے اب الحمدللہ اس واقعے کی ڈیٹیل ڈسکرپشن آنا شروع ہو جائے گی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَرَبَطْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ، ہم نے ان کے دلوں کو ٹائی کر دیا، باندھ دیا. رابطہ ہوتا ہے کسی چیز کو اتنا ٹائٹ باندھ دینا کہ اس میں سے کوئی چیز لیک نہ کر سکے. ٹائٹلی ٹائی کرنے کے لیے رابطہ کا لفظ جو ہے یہ آتا ہے. ایسے ٹائی کرنا کہ کوئی اوپننگ باقی نہ رہ جائے. اور جب دل کو باندھنے کے لیے یہ آتا ہے وَرَبَطْنَا قُلُوبِهِمْ، یہاں پر آیا ہے وَرَبَطْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ، تو یہ ایک ایکسپریشن ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کے دل کو تھام لیا. اگر کسی کے دل کے اوپر خوف کی فیلنگز ہوں تو آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ اگر آپ ڈر جائیں تو آپ کی ہارٹ بیٹ بہت تیز ہو جاتی ہے. آپ نے محسوس کیا بعض بچے جب ڈر جاتے ہیں اور اگر آپ ان کے چیسٹ پہ ہاتھ رکھ کے دیکھیں تو دل بہت تیز تیز دھڑک رہا ہوتا ہے. آپ کے سامنے کوئی چیز ایک دم سے ان ایکسپیکٹڈ آ جائے تو آپ بھی ایک دم سے نیچرلی اپنا ہاتھ اپنے چیسٹ کی طرف لے کر جاتی ہیں اور آپ کی ہارٹ بیٹ بڑھ جاتی ہے. ہارٹ بیٹ بڑھتی ہے تو مطلب کیا ہوتا ہے کہ آپ کی پیلپیٹیشن تو بڑھ رہی ہے لیکن آپ ایموشنلی ہائپ پر بھی چلے جاتے ہیں. وَرَبَطْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ آتا ہے جب انسان خوف کی کیفیت میں ہو اور اس کا دل تیز تیز دھڑک رہا ہو، اس کو سمجھنا آ رہی ہو کہ کیا قدم اٹھائے. اس موقع کے اوپر اگر یہ آئے گا وَرَبَطْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ تو مطلب ہے کہ اللہ دل کو تھام لیتا ہے، اللہ دل کو ٹائی کر لیتا ہے مضبوطی کے ساتھ. وہ جو انسرٹنٹی کی فیلنگز ہوتی ہیں وہ کم ہونا شروع ہو جاتی ہیں. یا وَرَبَطْنَا کے جو مفہوم کا فعل ہے یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کے لیے بھی آیا تھا. جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے اپنے بیٹے کو قتل سے بچانے کے لیے فرعون کے ٹوکری میں ڈال کے پانی میں بہا دیا تھا، دریا میں بہا دیا تھا. سورہ قصص کی آیت نمبر 10 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا وَأَصْبَحَ فُؤَادُ أُمِّ مُوسَىٰ فَارِغًا، موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کا جو دل تھا وہ غم سے نڈھال ہو گیا. إِن كَادَتْ لِتُبْدِي بِهِ لَوْلَا أَن رَّبَطْنَا عَلَىٰ قَلْبِهَا، اور قریب تھا کہ وہ کسی کو یہ راز اپنا بتا دیتے ہیں کہ انہوں نے اپنے بیٹے کو قتل سے بچانے کے لیے دریا میں فلوٹ کر دیا ہے. اللہ نے کہا کہ ہم نے کیا کیا اَرْوَبَطْنَا عَلَىٰ قَلْبِهَا، ہم نے اس کے دل کو مضبوط تھام لیا. غم میں برداشت کی طاقت، خوف میں انسرٹنٹی کی کیفیت کو ختم کرنا، یہ وَرَبَطْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ کے ایکسپریشن کے اندر اللہ تعالیٰ نے رکھا ہوا ہے. اور یہ نوجوان اصحاب کہف یہ کس چیز سے خوف زدہ تھے؟ آپ کو ان کی اب ہسٹری اتنی معلوم ہو گئی ان آیات کے ذریعے کہ یہ وہ نوجوان تھے جو توحید پر تھے اور ایسے معاشرے میں رہتے تھے جو کہ پیگن معاشرہ تھا، مشرک معاشرہ تھا. اور جب انہوں نے اپنا ایمان ڈکلیئر کیا تو لوگ ان کے دشمن ہو گئے. یاد رکھیں آپ ایسے ماحول میں رہ رہے ہوں جہاں ماحول اللہ کی نافرمانیوں کا ہو تو آپ انڈر کور مسلم بن کے رہ سکتے ہیں، لیکن یہ بزدلانہ عمل ہوگا یا یہ جو ہے کریجیس عمل ہوگا. انڈر کور مسلم بن کے رہنا جبکہ آپ کو لگے کہ اگر اب آپ نے نہ بولا تو آپ کا اپنے دین کو ڈکلیئر کرنا اور اپنے فیتھ پر قائم رہنا ناممکن ہو جائے گا. اس پوائنٹ پر خاموشی بزدلانہ فعل ہے. یہ نوجوان چاہتے تو خاموشی سے کر کے چلے جاتے اور جو ان کو کہا گیا تھا بتوں کے سامنے رسپیکٹ شو کرنے کا اور دل میں کہتے کہ ہم تو مسلمان ہیں، یہ بزدلانہ عمل ہوتا. اب جب انہوں نے ڈکلیئر کیا اوپنلی تو معاشرہ ان کے خلاف ہوا تھا، اور جب معاشرہ ان کے خلاف ہوا تو چاہے کتنا بھی اللہ پر توکل و خوف تو آتا ہے نا، تو ان کو خوف محسوس ہوا تھا. جب بھی یہ شہر چھوڑ کے بھاگے تھے ان کو اپنی جان کا خوف ہوا تھا کہ یہ لوگ ان کو سنسار کر دیں گے، آگے آ جائے گا یا ان کو مار دیں گے. تو اس خوف سے یہ شہر چھوڑ کے ہجرت کر گئے تھے. جب یہ خوف ان کے اوپر تھا اور ساتھ ساتھ یہ خوف بھی تھا کہ جب اپنا گھر چھوڑ کے جا رہے ہیں، جب نعمتیں چھوڑ کر جا رہے ہیں، جب ایک پورا لائف سٹائل چھوڑ کے جا رہے ہیں تو آگے تو انسرٹنٹی ہی انسرٹنٹی ہے. تو اللہ نے کہا اس موقع کے اوپر وَرَبَطْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ، ہم نے ان کے دلوں کو ٹائی کر دیا. یہ جو وَرَبَطْنَا اور قُلُوبِهِمْ کے درمیان میں عَلَىٰ آیا ہے، جو لوگ گرامر پڑھتے ہیں ان کو بہت مزہ آتا ہوگا اس طرح تفسیر کو سن کے، اس لیے کہ یوزلی گرامر پڑھنے والا
اتنا زیادہ ان الفاظ پر کام کر رہا ہوتا ہے کہ یہ کون سا لیٹر ہے، یہ کون سا حرف ہے، یہ کون سا اسم ہے، اور جب کنیکٹیوٹی اس کو تفسیر کے ساتھ ملتی ہے تو لگتا ہے کہ جیسے علم حاصل کرنے کا اصل میں اب جوسی پارٹ سامنے آ رہا ہے. اگر آتا وربطنا قلوبہم، ہم نے ان کے دلوں کو ٹائی کر دیا، تو اسکالرز کہتے ہیں کہ مطلب ہوتا ہے کہ ہمیشہ کے لیے ان کے دلوں سے خوف ختم ہو گیا اگر یہ آتا بغیر علا کے. لیکن یہاں آیا ہے وربطنا علی قلوبہم، اس کا مطلب ہے کہ فار دا ٹائم بینگ، عارضی طور پر ٹیمپوریلی اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں سے خوف کو کم کر دیا. اس چیز کو یہاں مینشن کیا گیا ہے. اور جب خوف ختم ہوا تو آیت نمبر 14 میں آگے کیا فرمایا؟ اللہ تعالیٰ نے ان کو کیا ان کے دل میں ڈالی؟ اذ قاموا، جب ان میں سے ایک جو ہے یا ان میں سے کچھ کھڑے ہوئے، فقالوا، تو انہوں نے کہا ربنا رب السماوات والارض، ربنا ہمارا رب، رب السماوات والارض وہی رب ہے جو زمین اور آسمانوں کا اصل میں رب ہے. تو اس سے کیا معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جب دلوں کو تھاما، خوف تو آ رہا ہوگا نا. آپ سوچے کہ پوری اسٹینڈنگ آرمی کھڑی ہے، بادشاہ کھڑا ہے، پوری اتھارٹیز کھڑی ہیں، اور وہ جائنٹ سائز اسٹیچوز لا کر رکھ دیے جاتے ہیں اور ہر ایک سے کہا جاتا ہے کہ آئیے اور اپنی ایلیجنس پیش کیجیے. اور ان سارے لوگوں میں جو کہ یہ کام کرتے جا رہے ہیں، کچھ نوجوان، کچھ یوتھ جو ہے وہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ ہم تو یہ کام نہیں کر سکتے. تو خوف تو اس وقت بھی طاری ہوا نا، اسی وقت سے خوف طاری ہونا شروع ہو گیا کہ اب کیا ہوگا. آپ کسی مشکل کام کے لیے کھڑی ہوئی ہوں، آپ میں سے جن کو اپنی یونیورسٹی کا ٹائم یاد ہوگا جب وائوا دینے کے لیے ٹرن بائی ٹرن آ رہے ہوتے تھے، تو جب اپنا وائوا کی باری آتی تھی تو اس سے پہلے سے ہی جو ہے نا ہارٹ بیٹ اتنی تیز ہو جاتی تھی، ایسا لگتا تھا دل نکل کے باہر ہی آ جائے گا، یا اور ایٹ لیسٹ وہ گلے میں سے نکل کے باہر آ جائے گا، ایٹ لیسٹ اتنا ہو جائے گا. تو ان کو بھی یہ خوف آ رہا تھا. لیکن کیونکہ اللہ نے ان کی خوف کی کیفیت کو تھام لیا تو انہوں نے اوپنلی اپنا فیتھ ڈکلیئر کیا. انہوں نے کہا اذ قاموا، جب ان میں سے کچھ لوگ کھڑے تھے انہوں نے کیا کہا؟ فقالوا ربنا رب السماوات والارض، ہمارا رب وہی ہے جو زمین اور آسمانوں کا رب ہے. یعنی اللہ نے پہلے دل میں ہمت دی، پھر انہوں نے فزیکلی کچھ کر کے دکھایا یا وربلی کچھ کر کے دکھایا. اس کا مطلب کیا ہے کہ دل میں پہلے ہمت آتی ہے، نیت آپ پہلے کرتے ہیں، عمل آپ کا مینیفیسٹ اس کے بعد ہوتا ہے. دل کے ایموشن کو اصل میں اللہ کے ساتھ اٹیچ کرنا یہ زیادہ ضروری ہے. اللہ پہلے آپ کو ایموشنل اسٹرینتھ دیتا ہے نیکی کرنے کی، پھر آپ فزیکل اسٹرینتھ کے ساتھ وہ نیکی کرتے ہیں. یہ چیز آپ کو یہاں پر مینشن نظر آ رہی ہے. اور جتنا بھی اللہ پر توکل بڑھتا جائے گا، انسان ایموشنلی اللہ کی پروٹیکشن میں جاتا جاتا ہے. توکل کوئی نظر آنے والی ٹینجیبل چیز تو نہیں ہے. توکل از جسٹ دا فیلنگ آف یور ہارٹ. جتنا توکل بڑھے گا اتنا ایموشنلی آپ کی ڈپینڈنسی اللہ پر بڑھتی جائے گی، اتنا ایموشنلی آپ پروٹیکٹیو محسوس کرنے لگ جائیں گے. تو اللہ تعالیٰ نے اس سے پہلے کہ ان کو غار کی پروٹیکشن ملتی، اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں کو پروٹیکشن دی. اللہ نے ان کے دلوں کو ثابت قدمی دے دی. وَرَبَطْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ، دشمن سے مقابلہ کرنے کے لیے چاہے وربل ہو یا فزیکل ہو، جو ان کے اندر ویورنگ تھاٹس آ رہے تھے، اللہ تعالیٰ نے اس کو تھام لیا اور ان کے دلوں کو فرم کر دیا. اور یہاں بھی آپ کو وہ چیز نظر آ رہی ہے جو ہم نے کل ڈسکس کی تھی، کاز اینڈ افیکٹ. آپ کچھ کریں گے اللہ کے لیے تو اللہ کرے گا آپ کے لیے. خاص طور پر یاد رکھیں، اللہ کا جو کہتے ہیں نا کہ اللہ کی مدد تو سبھی کے ساتھ ہے، صحیح؟ آپ دیکھیں ایک کافر ہے، کیا وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ میں اللہ کی مدد کے بغیر سانس لے رہا ہوں؟ کوئی بھی نہیں کہہ سکتا. کیا کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ میں اللہ کی مدد کے بغیر زندہ ہوں؟ کوئی بھی نہیں کہہ سکتا. لیکن ایک اللہ کی مدد سب انسانوں کے ساتھ ہے اور ایک اللہ کی مدد مومن کے ساتھ ہوتی ہے. کوئی فرق ہوتا ہے؟ جو مدد مومن کے ساتھ ہوتی ہے اس میں اللہ کی محبت اور اللہ کا اذن اور اللہ کی رضا سب شامل ہوتا ہے. یہ مومن بننا ہے جو انسان کو اصل میں مضبوط کر دیتا ہے. تو جب توحید کو ماننے والے کھڑے ہوئے اذ قاموا، اس میں یہ پتہ چلتا ہے کہ اگر آپ مسلمان ہیں، اگر آپ اللہ اور اللہ کے رسول کی تعلیمات پر ایمان رکھتے ہیں، تو آپ کو جب اس کی تصدیق کا موقع آئے آپ کو اس کا اناؤنسمنٹ کرنا ہے، آپ کو اس کو چھپانا نہیں ہے. قاموا بتا رہا ہے کہ انہوں نے کھڑے ہو کر اپنے وقت کے بادشاہ کو چیلنج کیا، اپنے وقت کی اتھارٹیز کو چیلنج کیا، اور انہوں نے صاف کہا کہ ہم اسٹریٹ ریلیجن کو نہیں مانیں گے، ہمارا اپنا فیتھ ہے، اس رب کو مانیں گے جس نے زمین اور آسمانوں کو بنایا ہے. اور اپنے ایمان کو انہوں نے اوپنلی اناؤنس کر دیا. تو اللہ تعالیٰ نے بھی اس کے بعد کیا کیا؟ جب انہوں نے یہ ایکٹ آف ٹریزن اکارڈنگ ٹو کنگ کیا تو اللہ نے بھی ان کے لیے کیا آسانی فرمائی کہ اللہ نے ان کے لیے ان کے دلوں کو مضبوط کیا. اور پھر کیا ہوا؟
इन्होंने कहा लन नदउआ मिन दूनिही इलाहा लक़द क़ुलना इज़न शतता। इन्होंने कहा कि हम हरगिज़ अल्लाह के अलावा किसी को इलाह नहीं बनाएंगे। लक़द क़ुलना इज़न शतता, अगर हमने ऐसा कहा तब तो हम यकीनन हद से गुजर गए। ये वो नौजवान हैं जो इनजस्टिस के खिलाफ और ऑपरेशन के खिलाफ खड़े हुए थे अपने वक्त के लीडर्स के सामने। और ये जो अभी स्टेटमेंट हमने पढ़ा है, रब्बुना रब्बुस समावाति वल अर्द, किसी को हो सकता है ख्याल आए कि हो सकता है ये इन्होंने डिक्लेयर ना किया हो, इसलिए कि यहाँ पे ये अल्फाज तो नहीं आ रहे ना कि उन्होंने ओपनली डिक्लेयर किया। आ रहा है इस कौम, जब वो खड़े हुए फ़क़ालू, तो उन्होंने कहा। हो सकता है किसी के दिल में ख्याल आए, क्या पता इबादत में खड़े हुए हों और उन्होंने अल्लाह से दुआ की हो। आ सकता है ना ख्याल किसी को कि ये ओपन डिक्लेरेशन कहाँ से आपने डिराइव कर लिया कि उन्होंने टायरेंट किंग के सामने खड़े होकर ओपन डिक्लेरेशन किया था। ये किसी ने अपनी तरफ से नहीं कहा। स्कॉलर्स जो हैं वो कोई भी बात अपनी तरफ से नहीं कहते, कुरान की आयत बता रही है। यहाँ पर रब्बना आया है या रब्बुना आया है? रब्बुना आया है। कुरान की सारी दुआएं कैसे शुरू होती हैं? अगर ये खड़े होकर अल्लाह से सिर्फ दुआ कर रहे होते हैं, अगर ये जो है लिटरल मीनिंग्स में लिया जाता, तो इसका मतलब क्या था कि ये फिर दुआ ऐसे आती, रब्बना रब्बस समावाति वल अर्द। यहाँ पर तो ऐसे नहीं आया। इसका मतलब क्या है कि अल्लाह ताला ने यहाँ अपने अल्फाज में वाज़े कर दिया कि ये नौजवान वो थे जिन्होंने ओपनली अपने फेथ का डिक्लेरेशन किया था, ऐलान किया था। इसलिए यहाँ पर दुआ के अल्फाज नहीं है बल्कि ये एक स्टेटमेंट है। और ये जो इन्होंने कहा लन नदउआ मिन दूनिही इलाहा, इसमें भी एक्सक्लूसिविटी है, इख्तिसास है। लन नदउआ इलाहन भी आ सकता था, लेकिन अल्लाह ने ये मिन दूनिही पहले लाकर ये बता दिया कि उन्होंने कहा हम किसी को भी अल्लाह के साथ हरगिज नहीं पुकार सकते। वाज़े तौर पर उन्होंने ये बात कही कि जब ईमान दिल में होता है, जब कन्विक्शन दिल में होता है, वो छुपा नहीं रह सकता। ऐसा नहीं हो सकता कि एक इंसान 5 वक्त की फ़र्ज नमाज ना पढ़े और वो आपसे कहता रहे कि मेरे दिल में अल्लाह की बहुत मोहब्बत है, मैं बहुत बड़ा मुसलमान हूँ और मैं बहुत ज़्यादा अल्लाह का खौफ रखने वाला हूँ। ईमान मैनिफेस्टेशन मांगता है। इल्म अमल की आपको करेंसी दिखाने की तरफ लेकर जाता है। यही चीज़ यहाँ मेंशन की जा रही है कि अगर एक कन्विक्शन हो तो वो बाहर नज़र ज़रूर आता है। ये चीज़ आपके और मेरे लिए भी एक बहुत बड़ा सबक लेकर आती है। आज जब हम दीन पढ़ते हैं और जब हमें पता चलता है कि बहुत सी हमारे लाइफस्टाइल के अंदर चीज़ें ऐसी हैं जो कि लग़्व हैं, यूजलेस एक्टिविटीज़ हैं, बस ऐसी एक्टिविटीज़ हैं जिनका कोई मकसद नहीं है हमें, जिनका हमें दुनिया और आखिरत में कोई फ़ायदा नहीं सिवाय इसके कि वो हमें चंद लम्हों की लज्जत देते हैं। दैट्स इट। या आपको पता चले कि बाज़ हमारी ज़िंदगी में ऐसे अमल शामिल हैं जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल की तालीमात से कॉन्ट्राडिक्ट करते हैं। अब ये भी हो सकता है एक इंसान का अमल कि वो कहे कि मैं इन पर अमल नहीं करूँगा, मैं इनका हिस्सा नहीं बनूंगा, मैं इनमें अपना हेड काउंट नहीं दूंगा। सही, ये एक तो एक अमल हो गया। लेकिन अब मिसाल के तौर पर आपको कोई किसी ऐसी जगह पर इनवाइट करता है, चलें गज़ल महफिल में आपको कोई इनवाइट करता है, सही, अभी भी आपको हो सकता है गज़ल महफिल के इनविटेशन आते हो। अगर अब तक आपने आउट लाउड जो है अपने फेथ का डिक्लेरेशन नहीं किया, एक दफ़ा आप आउट लाउड अपने फेथ का डिक्लेरेशन कर देते हैं, फिर आप देखें लोग आपको ना एनिवर्सरीज पर इनवाइट करेंगे, ना बर्थडेज पर इनवाइट करेंगे, ना मेहंदी पर इनवाइट करेंगे, ना माइयों पर इनवाइट करेंगे, बल्कि वो अगर इनवाइट भी करेंगे तो जब मस्जिद में निकाह होगा ना सिर्फ तब इनवाइट करें, ताकि आप वहीं से आएँ और वहीं से फारिग होकर चले जाएँ और फिर उसके बाद आपको कोई मौका ना मिले। एक अमल तो ये है कि जब आप डिक्लेयर करें अपने आप को कि मैंने इन चीज़ों का हिस्सा नहीं बनना, तो ये तो आपका एक अपना अमल हो गया। बट जब आपको कोई इनवाइट करेगा, आपको किसी ने जब गज़ल का इनविटेशन दिया तो आपके पास 2 चॉइसेस हैं। एक, आप बहाना कर दें, मैं बिज़ी हूँ, मैं नहीं आ सकती, सही, और दूसरा आप कहें कि सॉरी, मुझे इल्म हो गया है कि ऐसी जगह पर जाने का मेरी आखिरत से कोई फ़ायदे की चीज़ लिंक नहीं है, सो आई कैन नॉट बी पार्ट ऑफ इट। ये कहना आसान नहीं होता है और आपको बहुत पोलाइटली कहना होता है। ऑब्वियसली आप ये नहीं कहते कि एक्सक्यूज़ मी, आप तो जहन्नमी, आप मुझे क्यों अपने साथ जहन्नमी बना रहे, ऐसे नहीं कहा जाता। ऑब्वियसली बहुत ही मोहब्बत के साथ और अपनी तरफ से कन्विंसिंग अंदाज के साथ अपना एक्सक्यूज़ दे दिया जाता है। लेकिन याद रखें, एक्सक्यूज़ मेंशन करना फेथ डिक्लेयर करने के बराबर है। आपको कोई बुलाता है मिलाद के अंदर और जिसमें सलाम खड़े होकर पढ़े जाता है, आपको पता चल गया कि ये अल्लाह के रसूल का बताया हुआ तरीका नहीं है रसूल अल्लाह पर सलाम और दुरूद भेजने का, ये सहाबा का अमल नहीं है।
आपके पास इनविटेशन आता है, आप कहेंगे वो मुझे असल में अपनी नंद के बेटे के भांजे के पता नहीं किसके घर जाना है तो मैं नहीं आ सकती। क्यों आप वाज़ेह तौर पर नहीं कह सकती कि मैं नहीं आ सकती? बिकॉज अब मुझे इल्म आ गया है कि ये चीज़ जो है ये दीन में इबादत के तौर पर बनाकर नहीं बताई गई, या जो भी आपको मुनासिब अल्फाज जो हैं वो उस वक्त समझ आते हैं। यहाँ पर यही चीज़ मेंशन की गई कि अल्लाह ताला के इन बंदों ने अपनी मोहब्बत का इजहार किया। क्या मोहब्बत इजहार मांगती? मोहब्बत इजहार मांगती है। तो जो कहता है मैं अल्लाह से मोहब्बत करता हूँ वो कैसे जाहिर करेगा कि वो अल्लाह से मोहब्बत करता है? सूरह बकरा में आता है वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, जो अल्लाह से मोहब्बत करने वाले होते हैं वो अल्लाह की मोहब्बत में शदीद तर होता है। और बाज़ स्कॉलर्स कहा करते थे कि अल्लाह की बात, जो अल्लाह से मोहब्बत करने वाले होते हैं वो हर गुफ्तगू में कहीं ना कहीं से अल्लाह की बात ऐसे ले आते हैं कि लोग समझते हैं दीवाना हो गया। तो अगर मुझे और आपको कोई अल्लाह की बात करने की वजह से दीवाना समझने लगे, इट्स ओके, कोई बात नहीं। कम से कम एसोसिएशन किसके साथ हो रही है? अल्लाह के साथ हो रही है अल्हम्दुलिल्लाह, किसी ऐसी चीज़ के साथ नहीं हो रही जिससे बाद में मुझे और आपको क़यामत के दिन शर्मिंदगी उठाना पड़ेगी। तो यही चीज़ यहाँ मेंशन की गई कि इन नौजवानों ने अपने फेथ को ओपनली डिक्लेयर किया। और फिर आगे अल्फाज आते हैं लन नदउवा मिन दूनिही इलाहा, ऐसा करना तो दूर की बात, हम तो इस तरह से कहना जो है लक़द क़ुलना इज़न शतता, हम तो ऐसा अगर कहेंगे भी तो यह हद से गुजरी हुई बात होगी। यानी अल्लाह के अलावा किसी को पुकारना, नदउ जो है वो पुकारने के लिए भी आता है, कि किसी को अल्लाह के अलावा पुकारना ये तो हम सोच भी नहीं सकते, करना तो दूर की बात, अगर हमने ऐसी बात कही भी तो हम हद से गुजरी हुई बात, शरीयत के दायरे से बाहर बात, आज की डेफिनेशन के मुताबिक हम मतलब है कोई अपनी तरफ से नहीं कह सकता कि अल्लाह के अलावा किसी पीर को इख्तियार है कि वो फलां की बख्शिश कर सकता है। सुभानअल्लाह, क्या जबरदस्त एक्सप्लेनेशन की है शायद की, और इतना दिल चाहता है इसके ऊपर मजीद हम लोग कुछ डिस्कशन करें अपनी लाइफ से रिलेटेड। मैंने नोट डाउन कर लिया, इंशाल्लाह हमारा जो एक्टिविस्ट मुस्लिम वुमेन वाला जो ग्रुप है वो रिज्यूम करते हैं ना, तो उसमें करेंगे इसको ना डिस्कस, बहुत मजा आएगा इंशाल्लाह। चलें, अभी तो सेशन का टाइम फिनिश हो गया है, तो इंशाल्लाह फिर कल मुलाकात होती है, ठीक है ना? चलें, ओके, जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।